This video is brought to you by Mahalakshmi Jewelers, Mobile Master, Frespresso Coffee Shop, New Sun Fabrics Cloth Store, and by Medina Chicken World. صاحب کے پاس آنے کے بعد بہت خوشی ہوئی انہوں نے بہت اچھا پروگرام رکھا ہمیں بہت پسند آیا ساتھ ہی ساتھ علی جناب قمر الاسلام صاحب کی بیگم صاحبہ کے لیے انہوں نے بہت اچھے ذریعے سے بات کی وہ بھی اچھا لگا جو بھی بیٹھے تھے یہاں سب نے بھابی ماں کو سلام کیا اور تالی مار کے ان کی جیت کی دعا دی ہم سب اس کے لیے بہت خوش اشفاق صاحب دل کا میں تو سب نے پہلے بہت شکر گزار ہوں انہوں نے بلا کے مجھے عزت افزائی بخشی اور ان کا پروگرام کافی زبردست رہا خاص کر یہ سی ڈی جو ہے نا بہت بہت زبردست ہے انشاءاللہ پورا دیکھوں گی میں دیکھ کے پھر آگے بھی اس کو آگے بڑھائیں گے اس کو الیکشن میں انشاءاللہ تعالیٰ اس کو یوز کریں گے یہ بہت ہی اچھا گیت ہے ہماری پارٹی کے لیے بھی اچھا ہے اور اس ملک کی ایکتا کے لیے اچھا ہے اس ملک کے ہندو مسلم اتحاد کے لیے اچھا ہے اس ملک کی تاریخ ہے اس میں اس تاریخ کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے گیت اگر سنیں تو ملک کی تاریخ جو ہے تو بہت اشفاق احمد چلو صاحب نے جو گیت گائے ہیں کانگریس کے ڈیولپمنٹ کے بارے میں اور کانگریس کی پوری تاریخ ہسٹری بتائے ہیں اس کے اندر اور اس سے امید ہے کہ کانگریس کو بہت فائدہ ہوگا اور کانگریس ہماری اکثر سے جیتے گی یہ جو گانے لکھے ہیں اس یہ بتاتا ہے ایک تو جو کانگریس میں ہیں ان کو محبت ہے کانگریس سے اس کا ثبوت یہ ہے کہ ہمارے خاص الخاص شخصیت ضمیر خان صاحب جو جنتا دل چھوڑ کر کانگریس میں آنے کا من بنایا تو تب سے ہم بھی جو ہے من بنانا شروع کریں گے کیونکہ ہم ضمیر خان کو بہت چاہتے ہیں ان کے فالوور ہیں ڈیولپمنٹ جو ہے ہمارے قمر الاسلام صاحب کی ایک روح ہے ایک سایہ ہے اہلیہ ہے ان کو اگر ہم سب مل کر جتائیں گے تو انشاءاللہ پورے جو ہے کانگریس کے سی ایم جو بھی بنیں گے جو منسٹرز ہیں پورے پورے دلچسپی سے گلبرگہ ڈیولپ ضرور کریں گے کیونکہ قمر الاسلام کی اہلیہ ہیں بول کر ایک لیڈیز ہے اور ایک مسلم خاتون کو پہلی دفعہ جو چانس دیا جا رہا ہے کرنا چاہیے اس کے لیے ہم جو ہے کوشش کرنا چاہیے جہاں تک ہو کے ہم بھابھی کو جتانے کی کوشش کریں البم میں وہی آج جو تکلیف میں گزر رہی ہے پبلک اس کی واسطے آواز ہے وقت کی للکار ضمیر کی آواز ضمیر کی پکار پر میں نے یہ تو گیت لکھا ہے اس کو لوگ اگر سمجھیں گہرائیوں میں جائیں گے تو بہت ہی شاندار مطلب نکلے گا کیونکہ اس وقت کانگریس کا آنا بہت ضروری ہے کیونکہ پورے ہندوستان کی نظر کرناٹک پر لگے گی ہم لوگ کرناٹک کے لوگ جو نظر لگائے رکھیں گے پورے ہندوستان کے ان کو بتا دینا کہ ہم کانگریس کو جتا کے لائے ہیں کانگریس کی جیت ہوگی دس ویڈیو از براٹ یو بائی مہالکشمی جیولرز موبائل ماسٹر فریسپریسو کافی شاپ نیو سن فیبرکس کلوتھ اسٹور اینڈ بائی مدینہ چکن ورلڈ